बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं मोहम्मद उस्मान और आप देख रहे हैं प्रोग्राम हरफराज उरिया मकबूल जान के साथ। अफ़गानिस्तान में तालिबान ने अपनी काबीना का ऐलान कर दिया और उनका पहला हुक्म क्या सामने आया इसके बारे में आपको बताएंगे। लेकिन टास्क क्या है इस काबीना का और ये अबूरी हुकूमत कितने अरसे तक कायम होगी, इन सवालों का जवाब अभी आना बाकी है। और हुकूमत के अंदर जिन शख्सियात को शामिल किया गया है उनका प्रोफाइल क्या है। मुल्ला हसन आखुन साहब जिन्हें अबूरी वज़ीर-ए-आज़म बनाया गया है, इनकी शख्सियत क्या है, ये कौन है, आज इसके बारे में बात करेंगे। साथ ही दुनिया का जो रद्द अमल आया है अफ़गान कैबिनेट की तश्कील के हवाले से वो क्या है, अमरीकी सदर का क्या रद्द अमल रहा, इसके बारे में बताएंगे। साथ ही प्रोग्राम के अंदर जिक्र करेंगे आइंदा इंतखाबात में वोटिंग मशीनों का मामला जो है अभी तक अपोजिशन और हुकूमत के दरमियान लटका हुआ है, इस मामले के अंदर क्या पेशरफ्त है उसके ऊपर बात करेंगे। और साथ ही कुछ जिक्र करेंगे मुल्की सियासत का। बढ़ते हैं अपने पहले मौजू की जानिब। और ये सब कल भी हमने इस पर बात की कि काबीना तश्कील पा गई और जो पहले जो अहकाम जारी हुए हैं उसके ऊपर भी तज़किरा करेंगे। लेकिन रूटीन से हट कर ये जो मुल्ला हसन साहब को सामने लाया गया है और इसके अंदर जो मुख्तलिफ सवालात मुख्तलिफ मीडिया और इंटरनेशनल कम्यूनिटी भी उठा रही है कि आप तो कह रहे थे कि वसील बुनियाद हुकूमत कायम होगी, कोई दूसरा चेहरा शामिल नहीं किया गया, आप तो कह रहे थे ख़वातीन को नुमाइंदगी दी जाएगी, कोई खातून इस काबीना के अंदर शामिल नहीं है, तो क्या आगे चल के वसील बुनियादी की तरफ जाया जाएगा या इनका मैंडेट क्या है, करेंगे क्या, किस तरीके का सिस्टम क्या होगा, इनकी ड्यूटीज़ क्या हैं अबूरी हुकूमत? देखिए, तालिबान के सामने शूरा के अंदर से 27 दिन के बाद ये बनी है, यानी 15 अक्टूबर से लेकर 7 के बाद तक, तो 27 दिन बल्कि 22-23 दिन इसी बात पे गुफ्तगू होती रही है। जो 3 बुनियादी सवाल थे उनके सामने रखे गए कि 2001 के अक्टूबर में इस वक्त हमारी हुकूमत को निकाला गया है, तो उस हुकूमत को निकालने के बाद जो हमने 20 साल जद्दोजहद की है, जो हमने लड़ाई लड़ी है, जिसमें कम अज़ कम बाहर के लोगों के मुताबिक 60-70 हज़ार तालिबान जो है वो शहीद हुए हैं और उसके साथ बेशुमार यतीम हुए हैं, बेवाएँ हुई हैं, सारा कुछ हुआ है, शहरी बहुत शहीद हुए हैं। तो क्या वो इसलिए हुए हैं कि हम एक वसील बुनियाद किस्म की हुकूमत बनाएं जिसमें हर तरह के नज़रिए का आदमी शामिल हो? सही। इस पर उन्होंने बिल्कुल इत्तफाक नहीं किया शूरा ने कि नहीं, वसील बुनियाद होनी चाहिए लेकिन कौमियत के हिसाब से, यानी उसमें ताजिक भी हो, उसमें बदख्शानी भी हो, हज़ारा भी हो, उसमें हज़ारा भी हो और उसमें उज़्बक भी हो, लेकिन वो बुनियादी तौर पर हमारे नज़रिए का कायल हो। अच्छा। वरना हम शहदा की उससे गद्दारी करेंगे। ये नहीं हो सकता कि एक शख्स जो ताजिक था और 20 साल हमारे खिलाफ बंदूकें तान के खड़ा रहा और हमें ही वो मज़िबा करता रहा, हमें ही मारता रहा, तो इसका मतलब ये है कि हमने 20 साल जो है गंवा दिए। इसका मतलब हमारा कोई फ़ायदा नहीं। इसीलिए उनकी हामिद करज़ई साहब के साथ या उसके साथ अब्दुल्ला के साथ बाकी सब लोगों के साथ जो सारी नेगोशिएशन जो होती रही थी कि हम कम अज़ कम उन चेहरों को तो बर्दाश्त नहीं कर सकते कि जो चेहरे जो हैं आप समझते हैं या हम सब समझते हैं कि वो हमारे मुकाबले खड़े थे। दूसरा, हम उन लोगों को भी अपने कैबिनेट के अंदर बर्दाश्त नहीं कर सकते कि जो नज़रियाती तौर पर हमारे दुश्मन। एक तो पहला सवाल जो था उसके जब वो सबको माफ कर चुके तो उसके बाद माफ करने के बाद भी नजरिया के ये तो बिल्कुल लेकिन जब आप माफ भी कर दें उसके बावजूद भी ये तो नहीं हो सकता कि एक आदमी जमहूरियत का कायल है, एक आदमी जो है पॉपुलर पार्लियामेंट की सॉवरेनिटी का कायल है, एक अल्लाह की सॉवरेनिटी का कायल है, दोनों इकट्ठे तो आग और पानी इकट्ठा करने वाली बात है ना। तो ये तो नहीं हो सकता था। वो कहते हैं ठीक है, आप बता दें कि ये उज़्बक हैं, ये ताजिक हैं, ये आपकी एथनिक कम्युनिटीज हम लेंगे। इसीलिए आप देखिए कि उन्होंने जो अपना आर्मी चीफ बनाया है, वो आर्मी चीफ जो है वो एक ताजिक को बनाया है और वो ताजिक जो है वो भी उस जमाने का उनके साथ चला आ रहा है और जिस जमाने के वो मतलब मुद्दतों से जब अहमद शाह मसूद के ज़माने में उसकी जवानी की तस्वीरें भी आज अखबारात में और वो जो शख्स जो अभी शमाल की फतह जो है जिसके सर पंशेर वाली जो फतह है उसके सर। अच्छा, दूसरा सवाल तालिबान के नज़दीक ये था कि क्या हम उस आइन को तस्लीम कर लें कि जिस आइन का एक ड्राफ्ट जो था ब्लिंकन ने अशरफ गनी को लिख के भेजा था, कि आप एक ऐसा दस्तूर बना लें, बेशक इसमें तब्दीली कर लें, कि जिस दस्तूर के अंदर ये तय हो कि एक पार्लिमानी निज़ाम होगा, उसमें वोटिंग होगी, उसमें एक असम्बली होगी और एक इस्लामी नज़रियाती कौंसिल बन जाएगी और एक वफाकी शरी अदालत बन जाएगी जो देखा करेगी कि कौन सा आइन जो है के मुताबिक कानून के मुताबिक कौन सा आइन पास हुआ या नहीं है और उसके मुताबिक पॉपुलर वोट के हिसाब से वन मैन वन वोट के हिसाब से आप उसको। ये भी उन्होंने कहा कि हम इसको बिल्कुल मुस्तरद करते हैं। उसकी एक बुनियादी वजह यह है कि हम समझते ये हैं कि पॉपुलर वोट जो है इस्लाम के अंदर इसका कोई तसव्वुर नहीं है। इस्लाम तो साबिकून अव्वलून का वोट बिल्कुल अलग रखता है,
بدری اور انصاری مہاجرین کا بالکل علیحدہ رکھتا ہے. اس کے بعد جو مکہ فتح مکہ کے بعد انتم الطلقاء ان کا علیحدہ رکھا ہے, اور بعد میں آنے والوں کو علیحدہ رکھا ہے, اور وہی کیفیت چلی آ رہی. ایک دوسری بات اس کو انہوں نے مسترد کیا. تیسرا انہوں نے جس بات پہ مسترد کیا تھا وہ یہ تھا کہ ہمیں آئندہ جو ہے ہمارا سسٹم جو ہے گورننس کا وہ کیسا ہوگا, اور اس سسٹم آف گورننس کے اندر ہم کس کو ساتھ لے کے چلیں اور کیسے ساتھ چلیں. اس کی بنیاد کے اوپر انہوں نے لمبی چوڑی نیگوسیشنز کی. اس دوران ان کو ڈیسٹیبلائز کرنے کے لیے انہوں نے باقاعدہ پنشیر کے اندر ایک باقاعدہ محاذ کھولا. آج ایران کے اخبارات اگر آپ دیکھ لیں تو آپ حیران رہ جائیں گے کہ ایران کو کسی اور چیز کا دکھ نہیں ہوا سوائے اس کے کہ پنشیر کے اندر انہوں نے جو فتح حاصل کی ہے طالبان نے. یعنی ایک پوری گورنمنٹ, سنا ہے کہ روس نے بھی سپورٹ کی تھی, اور روس کا بھی کچھ نہیں, روس کی سپورٹ ہوتی تو تاجکستان کم از کم ساتھ ہوتا. لیکن کوئی اچھا یہ گئے کہاں احمد مسعود کا صاحب, نکل گئے نا. دیکھیں آپ اگر افغانستان کی اگر بارڈر سارے سیل ہیں, طالبان کا قبضہ, کہاں نکل گئے؟ بارڈر سے سیل ہو نہیں سکتے. اچھا انڈیویجول تو آپ بھاگ کے نکل جائیں گے نا. یا تو سیف پیسج تو نہیں دیا ان کو کہ جاؤ بھائی؟ ایک کہا جاتا ہے کہ سیف میسج, لیکن ایسا ہو نہیں سکتا. اس کی وجہ ہے کہ ایک تو انڈیویجولی آپ بھاگ کے دروں کے اندر سے نکل کے چلے جائیں گے, لیکن آپ یہ نہیں ہو سکتا کہ پورا ٹینک وہاں سے آ رہا ہے یا اسلحہ وہاں سے آ رہا ہے. یہ چیزیں جو ہے یہ تو مین پیسج سے جائیں گے, اور مین پیسج جو ہے وہ درہ ہے جو ایک ساتھ ساتھ دریا بہتا ہے, اور دریا کے ساتھ ساتھ پنشیر ویلی کے اندر داخل ہوتا ہے. وہاں مشکل ہوتا ہے اسلحے کی, یا پھر ہیلی کاپٹر جیسے احمد مسعود کو پہلے آیا کرتے تھے. ایک تو یہ ہوا کہ انہوں نے اس بات کے اوپر یہ تھا, اسی لیے طالبان نے جو حکومت اناؤنس کی ہے وہ حکومت اس لیے میں اجنبی لگتی ہے کہ 1996 سے لے کے 2001 تک جو طالبان کی حکومت تھی وہ پوری دنیا کے لیے اجنبی تھی. پوری دنیا اس کو نہیں جانتی تھی کہ کون ہیں, کیسے ہیں, کس طرح کے ہیں. نہ اخبارات میں ان کا کوئی ذکر کیا جاتا تھا, نہ رسالوں میں ان کا کوئی ذکر کیا جاتا تھا, نہ ان کے کہانی. افغانستان بنیادی طور پر ایک دیومالائی سرزمین تھی, جس دیومالائی میں سرزمین کے اندر اچانک 1994 سپٹمبر کے اندر 50-60 لوگوں کا ایک دستہ اٹھتا ہے, اور وہ دستہ جو ہے وہ 1-1.5 سال کے اندر کابل کو فتح کر لیتا ہے, اور وہ حکومت بنا لیتا ہے, اور وہ حکومت جو ہے مستقل چلتی چلی جا رہی ہوتی. تو یہ پہلا آدمی جو ہے ملا حسن اخند جو ہے. اچھا ان کا تعارف کیا ہے؟ یہ بنیادی طور پر حکمت یار کی, گلبدین حکمت یار کی حزب اسلامی کا کمانڈر تھے, اور باقاعدہ قندھار کے علاقے. یہ وہ ہیں مجاہد کے جو روس کے خلاف لڑے, یہ روس کے خلاف لڑے. گلبدین حکمت یار کے آج کل ان کی سفید داڑھی ہو چکی ہوئی ہے گلبدین. پھر گلبدین جیسے مولانا عمر جو تھے یہ عبد الرسول سیاف صاحب کی اس کی پارٹی کے اندر تھے, وہ بھی حزب اسلامی کا ایک گروپ تھا. ایک گروپ اسی کے اندر وہ گئے تھے. ان کی جو آنکھ تھوڑی سی زخمی ہوئی تھی اور ٹانگ بھی ایک زخمی تھی, اسی زمانے میں 88 سے پہلے کی جو مجاہدین ہیں جو چلے آ رہے ہیں. تو یہ دونوں جو تھے جو اس زمانے کے, یہ جب وہ گروپ تھا جن میں جلال الدین حقانی شامل تھے, یہ ملا ایک اور ملا اور محمد خند ہوتے تھے جو کہ شہید ہو گئے تھے. اس کے بعد وہ یہ چند لوگ تھے جو کہ جن میں اپنا ملا عبدالغنی برادر بھی شامل تھے, کہ جو ملا عمر کے ساتھ جنہوں نے ایک بیٹھ کے یہ سوچا تھا کہ اس وقت افغانستان جو ہے وہ خون اور لوٹ ہو چکا ہوا ہے. افغانستان میں اتنی خوریزی ہو چکی ہے کہ کابل شہر کے اندر اس کا نقشہ ایسا لگتا تھا جیسے کوئی ہیروشیما اور ناگاساکی کا علاقہ ہو, کھنڈرات جیسے کوئی ایٹم بم چل گیا. تو انہوں نے اس میں فیصلہ, ان میں سے سب سے اہم ترین شخصیت جو تھی یہ اپنا ملا محمد حسن اخند تھے. یہ ان کو سب سے پہلے وزیر خارجہ بنایا گیا تھا پچھلے دور میں. اس دوران آپ کو یاد ہوگا کہ سرتاج عزیز جو تھے وزیر خارجہ کے, اور آپ کو ان کی تصویریں سرتاج عزیز کے ساتھ بھی ملیں گی, آپ کے ساتھ اس کو عزیز احمد کے ساتھ تصویریں ملیں گی, آپ کو نواز شریف کے ساتھ بھی تصویریں ملیں گی. مولانا محمد حسن اخند اس وقت داڑھی کالی تھی, داڑھی کھالی تھی, اب کمزور بھی لگتے ہیں. اچھا یہ بھی ان لوگوں میں سے ہیں کہ جو ابھی تک اقوام متحدہ کی بلیک لسٹ میں شامل ہیں. اچھا نہیں, ویسے تو سراج الدین حقانی بلیک لسٹ میں شامل ہیں. سراج الدین حقانی اور کتنے لاکھ ڈالر اس حقانی تو ایف بی آئی کا مطلوب ہے. سراج الدین حقانی. اچھا اب بھی سٹیٹس وہی ہے؟ ابھی سٹیٹس وہی ہے. اچھا یعنی میں نے آج لکھا ہے جو کل آئے گا, میں نے کہا وہ اس امریکہ کو یہ مطلوب ہے کہ جو امریکہ اپنے بندے ایئرپورٹ سے نکالنے کے لیے پاکستان کی مدد حاصل کرتا ہے. یعنی وہ ایف بی آئی ان کو ڈھونڈ کے نکالے گی جس کو اپنے بندے نکالنے کے لیے جہاز میں پاکستان کے اسلام آباد میں ہوٹل کرائے پہ لیے اور جہاز. اچھا یہ جو ملا جو ہیں اپنا کیا نام ہے ان کا, خند صاحب, یہ خند صاحب. اس کے بعد جو دوسری بڑی شخصیت ہے وہ مولوی عبدالسلام حنفی ہیں, وہ ان کے ساتھ عبدالغنی برادر, یہ دو ان کے ساتھ نائبین جو ہیں یہ ساتھ رہیں گے. یہ عبدالسلام حنفی جو ہیں یہ بھی بہت بڑے عالم دین ہیں, اور یہ اس کے اندر قطر کے پہلے آفس میں پہلے لوگوں میں سے ایک ہیں جو آخر وقت تک ان کے ساتھ چلتے رہے. اچھا اس کے ساتھ ساتھ ان کے ساتھ انہوں نے جو وزارت خزانہ ہے
وہ ایک دوستم کے قبیلے یعنی ازبک سے اس کو دی ہے. اس طرح سراج الدین حقانی جو ہیں ان کو انہوں نے وزارت داخلہ کر دیا. تو ایک ملٹی ایتھنک ملٹی اس میں تو انہوں نے دے دیے. آپ اندازہ کریں کہ ملٹی ایتھنک پہلے بھی تھے. بدخشان کے 2 شیعہ جو تھے رہنما، وہ ایک ان کا سوشل ویلفیئر کا وزیر تھا اور ایک ان کا جو ہے وزارت اصطلاح اس کا تھا اعلام ثقافت والاعلام کا وزیر. اور یہ اس وقت بھی مطلب وسیع البنیادی ان کے موجودی ہے. ہم مانتے نہیں، ہم کہتے ہیں جب تک قرضہ ہی نہیں آتا تب تک وسیع البنیاد نہیں، جب تک احمد مسعود نہیں آتا. لیکن ابھی تو ان کا ریئیکشن اس پہ دیکھنا پڑے گا نا. لیکن مشکل اب نہیں آیا، ریئیکشن آیا نہیں. عبداللہ صاحب نے کیا اس کے اوپر ریئیکٹ کیا ہے؟ میرا خیال ہے آج جو ریئیکشن میں دیکھے ہیں نا باہر، نہیں بائیڈن صاحب نے تو کھل کے کہہ دیا بائیڈن نہیں، جو ان افغان تاجکوں کو وہ کہتے ہیں ہمیں اور جنگ نہیں چاہیے. اچھا، اب طالبان کو دیکھیں، اب طالبان کو دیکھیں یہ کرتے کیا. چلیں جی ناظرین، دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے آنے والے دنوں کے اندر افغانستان کے اندر کیا پیش رفت ہوتی ہے. لیتے ہیں بریک، اور بریک کے بعد آئیں گے اور ذکر کریں گے الیکٹرانک ووٹنگ مشین والا معاملہ آخر ہے کیا.